بلوا سامنے آئیے آپ منمدنا سنا خوان محمد منم ہلو منمدنا سنا خوان محمد بھائی صاحب بہن میں کی آواز بہت کم ہے غلام عزیز غلامان محمد گناہ کارم سیاہ کارم بلیکن بدستم ہست دامان محمد بدستم ہست دامان دامان محمد جیتے ہیں مدینے میں مرتے ہیں مدینے میں رحمت ہی برستی ہے سنتے ہیں مدینے میں رحمت ہی برستی ہے سنتے ہیں مدینے میں تم میرے تصور پر کیا روک لگاؤ گے تم میرے تصور پر کیا روک لگاؤ گے ہم ہند میں رہ کر بھی رہتے ہیں مدینے میں ہم ہند میں رہ کر بھی رہتے ہیں مدینے میں ہم ہند میں رہ کر بھی رہتے ہیں مدینے میں چار مصرے سماعت فرما لیں مصیبت میں مدد پیارے نبی سے مانگ لیتے ہیں مصیبت میں مدد پیارے نبی سے مانگ لیتے ہیں جو مالک ہے خزانے کا اسی سے مانگ لیتے ہیں جو مالک ہے خزانے کا اسی سے مانگ لیتے ہیں نہیں والی ہے جس کا مانگے وہ سارے زمانے سے نہیں والی ہے جس کا مانگے وہ سارے زمانے سے ہمیں جو مانگنا ہے ہم نبی سے مانگ لیتے ہیں مانگنا ہے ہم نبی سے مانگ لیتے ہیں کملی والے نبی سے مانگنا ہے ہم نبی سے مانگ لیتے ہیں وہ محبوب خدا ہے ان کا رتبہ سب سے اعلیٰ ہے مانگنا ہے نبی سے مانگ لیتے ہمیں جو مانگنا ہے ہم نبی سے مانگ لیتے ہمیں جو مانگنا ہے ہم نبی سے مانگ لیتے اس کی دنیا کبھی تاریک نہیں ہو سکتی جس نے سرکار کے قدموں کا اجالا دیکھا نور حق خلد بری عرش مولا دیکھا اس نے سب دیکھ لیا جس نے مدینہ دیکھا اس نے سب دیکھ لیا جس نے مدینہ دیکھا اسی کے ساتھ مطلع سے پہلے ایک تمہید نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں وہ مدینہ وہ مدینہ تھوڑا سا بینڈ بھی بڑھا دیں مدینہ
اچھا پروگرام ارینج کیا ہے. التجا یہی ہے کہ ان لوگوں کو اگر نیچے اتار دیں, اسپیکر سے بھی آواز نہیں آ رہی, بڑی مجبوری. آپ کی بات مانیں گے کیونکہ آپ باس ہیں, باس از باس, باس کا باس کوئی نہیں. اب دیکھتا ہوں کہ باس کی فرجا ان کی کتنی بات مانتی ہے. اسٹیج سے نیچے آ جائے تو بڑی مہربانی. اب انشاءاللہ باس اسٹیج پر آئے ہیں تو نیچے اتریں گے سب. اور سامنے والے نیچے بیٹھ جاؤ بھائی, بڑی مہربانی. اگر سننا ہے تو, نہیں تو رات بھر ہم تو ٹائم پاس کریں گے, پھر سنانے کا موقع ہی نہیں ملے گا. ویسے 3:30 بجے بند کرنا ہے, 5:30 کی فلائٹ پکڑنی ہے. سننا ہے تو دو ڈھائی گھنٹے انہیں سن لو, ورنہ 12 کو سناؤں گا. پھر یہ رائٹ والے ہٹ جائے بس, انشاءاللہ مزہ آ جائے گا. باس نے جو محفل سجائی ہے یقیناً لگ رہا ہے کہ یہ باس کی محفل ہے. یہ رائٹ والے بس سائڈ سے ادھر ہو جائیں. نبی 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 مگر مجبور ہوں
زبردستی ہے مدینے میں نبی کا روضہ انوار دیکھیں گے مدینے میں نبی کا روضہ انوار دیکھیں گے مقدر ساتھ دے گا تو ہزاروں بار دیکھیں گے نگاہوں کا تقاضا ہے جمال یار دیکھیں گے خدا کو دیکھنے والے کا ہم دیدار دیکھیں گے رے بابا مصطفیٰ کی نظر جو ہمتن گوش ہیں جو سن رہے ہیں ان تک یہ چار مصرے پہنچا رہا ہوں انصار بھائی تو جو جاؤں گا ہے زندگی ادب کے قرینے کی گود میں زندگی ادب کے قرینے کی گود میں دیکھیں سرزمین دیواس بڑے بڑے آرٹسٹوں کو سن چکا ہے ہم تو ایک طفل مکتب ہیں ذرہ ناچیز ہیں لیکن آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں التماس یہی ہے کہ آپ سکون اور اطمینان سے سنیں گے تو مزہ آئے گا یہ چار مصرے میں نظر کرنا چاہتا ہوں انصار بھائی ہاتھی والے اور ہمارے رفیق صاحب فروٹ والے ماشاءاللہ بڑے بڑے آرٹسٹوں کو انہوں نے سنا ہے ہم تو بچے ہیں ابھی آغاز کیا ہے میں یہ چار مصرے انتخابیہ نظر کر رہا ہوں انصار بھائی ہے زندگی ادب کے قرینے کی گود میں ہے زندگی ادب کے قرینے کی گود میں طوفان بھی ہے میرے سفینے کی گود میں طوفان بھی ہے میرے سفینے کی گود میں شیبنی یہ التجائے ہیں سینے کی گود میں تربت میری بنے تو مدینے کی گود میں
گود میں اس وقت امت رسول کا حال سرکار مدینہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہوئے نظر کر رہا ہوں مطلع پر قالو بھائی مطلع سنیں نہیں ہے کوئی دنیا میں نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول فقط ہے آپ ہی کا ایک فقط ہے آپ ہی کا ایک سہارا یا رسول Let it
جانے حزین ہو کرم کی ایک نظر سلطان دی صدقے حسنین و زین عابدین یا شفیع المذنبین عالم بدیع وقت ہے جو جاؤں گا مدینہ میں بھی جا سکتا ہوں لیکن مسئلہ یہ ہے کہاں سے لاؤں گا ہمت انہیں صورت دکھانے کی ارے لپٹ جاؤں گا قدموں سے تو سینے سے لگا لیں گے میرے آقا کو عادت ہی نہیں ٹھوکر لگانے کی شیر نظر کرنا ہو سماعت فرمائے تڑپتا ہے میرا دل اور ترستی ہے میری آنکھیں ترستی ہے کی نظر یہ شیئر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں گناہگاران امت کا خجل ہونا سزا پانا خجل ہونا سزا پانا خجل ہونا سزا پانا گناہگاران امت کا خجل ہونا سزا پانا تیری رحمت وہ کب ہوگا تیری رحمت وہ کب ہوگا گوارا یا رسول سارے انسٹرومنٹ ہیں یہاں پر
تیری رحمت کو کب ہوگا گوارا یا رسول بہت اچھا شعر نظر کر رہا ہوں یا رسول اللہ تلا تم خیز ہیں دریا میرے اس وقت کے حالات ہیں شعر میں تلا تم خیز ہیں دریا بھور میں میری کشتی ہے بھور میں کشتی ہے نظر آتا نہیں کوئی نظر آتا نہیں کوئی کنارہ یا رسول کشتی ہے نظر آتا نہیں کوئی نعت پاک کا سب سے حسین شعر نظر کر رہا ہوں راجو بھائی توجہ چاہوں گا بھائی جان توجہ دیں آپ بھی ہلو آگے جب آپ بھی ویڈیو بنانے نا یہ ایچ ایم ریڈیو والے تھے کچھ دیں گے لائیو ویڈیو جاؤ ادھر گولو اس کو بھائی کو آگے آ کر ذرا ارے بھائی بھائی ارے بھائی آگے جا کے بنا لے ویڈیو یار دیواس والے کو بالکل ڈھنگ نہیں بھائی قوالی سننے کا کیا ہے کیا صحیح بات ہے یہ اسٹیٹ پہ سے بھی ہٹ جاؤ الگ اور یہ اسٹیٹ کے ساؤنڈ کے گانے سے بھی ہٹ جاؤ بھائی کیا ہے کہ بھائی کا کوئی ڈھنگ نہیں قوالی سننے کا کسی کو نہ سے ہٹ جاؤ پہلا اسٹیٹ کے نہ سے اور ساؤنڈ کرنے سے ہٹ جاؤ بھائی پہلا کسی کو ڈھنگ نہیں نہ پہ ہٹ جاؤ بھائی جاتے تو ادب سے بیٹھتے مہمان کی طرح نہ سے ہٹ جاؤ بھائی یہ ساؤنڈ کرنے سے ہٹ جاؤ ماں سے بھائی ماں سے بھی ہٹ جاؤ مانیٹر کرنے سے اور پیچھے سے بھی ہٹ جاؤ بھائی پیچھے سے بھی ہٹ جاؤ یہ ادھر سے بھی ہٹ جاؤ سب کسی کو ڈھنگ نہیں بھائی سننے کا کہو والی نا بھائی ادھر سے بھی ہٹ جاؤ پیچھے سے ادھر سے بھی ہٹ جاؤ یہ ادھر سے بھی ہٹو بھائی ہٹ جاؤ بھائی پکڑو مت کچھ بھی مت کرو مت ہٹ جاؤ بھائی ذرا بیٹھ کے دیکھو بھائی کوئی دور سے یہ اسٹیٹ کرنے سے بھی ہٹ جاؤ بھائی فالتو مت کر رہو ہٹ جاؤ نہ سے سب سب ہٹ جاؤ نہ سے بھائی گزارش ہے آپ سے گزارش ہے
चालू करो भाई। بس مجھے بڑھا دو ہلو سبحان اللہ ہلو یہ شعر نظر کر رہا ہوں فقط اعمال کے بدلے نہ پائے گا کوئی جنت جنت نہ ہوگا آپ کا جب تک نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ یا رسول برا کے مر جاتا گناہوں کی پشیمانی سے میں گھبرا کے مر جاتا نہ ہوتا شفاعت کا ہوتا گر شفاعت کا سہارا یا رسول اور یہ بڑا پیارا شعر ہے ہو توجہ چاہوں گا وہی تشریف لائے آ کر امداد فرمائی
تشریف لائے آن کر امداد فرمائی مصیبت میں جہاں جس نے مصیبت میں جہاں جس نے پکارا یا رسول کر رہا ہوں دم آخر ذرا مشتاق پر نظر کرم کرنا دم آخر ذرا مشتاق پر پر نظر کرم کرنا کہ اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول نکل جائے محمد یا محمد کہتے کہتے دم نکل جائے لمیات نظیر و کفی نظری مثلے تو نشد پیدا جانا جگراج کتاج تو رے سرسو تجھ کو ہی سرے تو رجا یہ تجھ کو ہی شہے تو سرا جانا البحر والا والموج تغا من بے کس دریا ہو شروع با مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مر ریا پار لگا جانا تو اس کے